حضرت عبید بن کعب والا واقعہ ہے، لمبا ہے، طویل ہے، میں اس کو مختصر کرتا ہوں۔ کسی بات پر دل میں کچھ بات آ گئی، آقا نے محسوس بھی کر لی، دیکھ بھی لی، اور دیکھ کر فرمایا وہ ادھر آ، جیسے ہی قریب آئے تو حضور نے ان کے سینے پر ہاتھ مارا، ہاتھ مارا اور کہا ابھائی اب بول، کہا حضور محبت سے بھر گیا، سبحان اللہ، آپ کی محبت سے بھر گیا سینہ۔ اچھا اب تجھے ایک بات بتاتا ہوں، پہلے محبت سے سینہ بھرا پھر بات بتا رہے ہیں، یہ بات انہی کو بتائی جاتی ہے جن کے سینے محبت رسول سے بھرے ہوئے ہیں، جو خالی ہیں ان کو کیا بتائیں۔ محبت سے سینہ بھر کے کہتے ہیں سن بھائی، کل قیامت کا دن ہوگا، ساری مخلوق مجھ مصطفیٰ کے قدموں پہ آئے گی، میرے پاس آئے گی، حتی ابراہیم، یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام بھی میرے پاس آئے گا۔